بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ستارے اہل آسمان کے لیے باعث امان ہے، اور میرے اہل بیت میری امت کے لیے باعث امان ہے۔ المعجم الکبیر 6260 نمبر، الجامع الصغیر حدیث نمبر 9313، المطالب العالیہ حدیث نمبر 3972۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد مبارک وسلم کما تحب ترضی بیم تصلی صلاة وسلام علیک یا رسول۔